حیات اور ممات میں سے ہر دو قسمیں ہیں، یا تو حیات محمود ہوتی ہے یا یہ حیات مذموم ہوتی ہے۔ حیات محمود ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ زندگی جو انسان گزار رہا ہے، یہ زندگی کے عطا کرنے والے کے نام پر گزارتا ہے، تو یہ حیات حیات محمود ہے۔ اور اگر اسی طریقے سے وہ حیات جو مذموم ہے، گویا کہ یہ انسان جو زندگی گزار رہا ہے اس زندگی کے عطا کرنے والے کے نام پر نہیں گزارتا، بلکہ اس کے غیر پر فریفتا ہے اور اپنی زندگی کی ساری شامیں اس غیر پر قربان کر رہا ہے، تو یہ حیات مذموم ہے۔ تو اچھی اور محمود زندگی یہ ہے کہ زندگی اور حیات عطا کرنے والی محیی جو ذات ہے، حی جو ذات ہے، اس حی ذات کے نام پر جب گزارتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی حیات کو حیات محمود لکھتے ہیں کہ یہ شاندار اور بہترین زندگی ہے۔ اور اگر یہ حیات اس کے نام پر نہیں گزارتا بلکہ اس کے غیر پر قربان ہوتا ہے تو اس کی حیات کو حیات مذموم لکھا جاتا ہے کہ یہ بری زندگی ہے۔ بظاہر تو زندہ چلتا پھرتا نظر آتا ہے، بظاہر کھاتا پیتا بھی ہے، سوتا جاگتا بھی ہے، پہنتا اوڑھتا بھی ہے، ساری زندگی کے آثار اور علامات تو اس کے اندر ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کہ میری نظر میں یہ زندگی زندگی نہیں ہے بلکہ یہ کفار و مشرکین گویا کہ مردہ ہے۔ تو گویا کہ ان کے حیات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت قرار دے دیا کہ یہ موت ہے، یہ مذموم حیات ہے۔ تو گویا کہ حیات یا تو محمود ہوتی ہے یا حیات مذموم ہوتی ہے، اسی طریقے سے موت بھی یا محمود ہوتی ہے یا یہ موت مذموم ہوتی ہے۔ محمود اور اچھی موت وہ ہے کہ جو یہ موت دینے والے کے نام پر ہوتی ہے، موت دینے والے کے نام پر جب یہ بندہ قربان ہوتا ہے اور اپنی زندگی کو قربان کرتا تو یہ موت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں محمود ہوتی ہے، یہ شاندار موت ہے، یہ شہید کی موت ہے کہ شہید اپنی اس حیات کو اس حیات کے دینے والے پر جب قربان کر دیتا ہے اور اس موت کو جب گلے لگاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس موت کو شاندار موت قرار دیتے ہیں۔ نہ صرف اس کو شاندار موت قرار دیتے ہیں بلکہ اس موت کا نام حیات رکھ دیتے ہیں کہ یہ شہید زندہ ہے۔ اللہ اکبر۔ تو دیکھیے کیسی موت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس موت کو حیات قرار دے دیا، اور کیسی کفار کی حیات ہے، اس حیات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے موت قرار دے دیا۔ تو موت جب موت کے عطا کرنے والے پر قربان ہوتی ہے، اسی کے نام پر آتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس موت کو محمود کر دیتے ہیں۔ اور اگر یہ موت اس حیات اور موت عطا کرنے والے کے نام پر نہیں ہوتی بلکہ اس کے غیر پر انسان جب قربان ہوتا ہے تو یہ موت مذموم ہے، یہ بری موت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں قابل کراہت ہے۔